بسم الله الرحمن الرحيم. سنی دعوت اسلامی کی، سنی دعوت اسلامی کی، دعوت ہر سو عام کریں، سنت کو گھر گھر پھیلائیں، تبلیغ اسلام کریں، سنت کو گھر گھر پھیلائیں، تبلیغ اسلام کریں، بندہ و رب میں ربط بڑھائیں، بندہ و رب میں ربط بڑھائیں، آؤ ایسا کام کریں، سنت کو گھر گھر پھیلائیں، تبلیغ اسلام کریں۔